ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے غوثپور میں خبر دیندا ہوں تو غوثپور جے غریب آباد مولے جو رواسی پوریت منصور ممدانی کندکوٹ کا واپس پنجے شہر غوثپور واپس اچی رہیو ہو تے گوٹھ دری ورساں مکھوانی لاڑو والے علاقے سامو ایندر تیز رفتار کار سان ٹکرائی جی وئی جے سندس ریڑھو کلٹیوں کھائی روڈ تے کری پیو واقعے بعد بھر پاسے جے گوٹھن کھیس کھڑائیں رولر سینٹر میں آندو ویو جتے کھیس طبی علاج کرے نازک حالت میں سکھر اسپتال موکلیو ویو پولیس واقعے جی سے داخل کرے کار ڈرائیور کے سوگو کرے وتو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com